अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लाखों करोड़ों दुरूद इस्लाम नबी रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की ज़ात पर और उनकी आल पर और नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा कराम अलैहिम रिदवान पर। आज की इस वीडियो के अंदर सूरतुल मुल्क का पार्ट नंबर 6 स्टार्ट करेंगे, यानी पार्ट नंबर 6 जो है वो स्टार्ट करेंगे। तजवीज़ के साथ सीखेंगे, लफ्ज़ ब लफ्ज़ आपने मेरे साथ साथ जो है वो पढ़ना है और प्रैक्टिस भी करनी है। अब चलते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लहुम मग़फ़िरतुन व अज्रुन कबीर। यहाँ से स्टार्ट करते हैं क्योंकि पहला पेज जो है वो हमने कंप्लीट कर लिया था। अब नेक्स्ट पेज से जो है वो स्टार्ट करना था। लहुम मग़फ़िरतुन। अब यहाँ पर सबसे पहले जो है इदगाम मिसलैन हो रहा है मीम का। हा को इस मीम के साथ, जिस मीम के ऊपर शद है, इसके साथ कनेक्ट करेंगे। पहली मीम जो है वो छोड़ देंगे। कैसे? लहुम, और एक अलिफ की मिकदार गुन्ना भी करेंगे। गईन जो है हुरूफ मुस्तालिया में से पुर पढ़ा जाएगा। फाजिर फी, इसको फे नहीं पढ़ना। फा का मखरज पहले मैं कई दफ़ा बता चुका हूँ, फिर बता रहा हूँ कि ऊपर वाले जो दो दांत हैं उनका नीचे वाला जो किनारा है, नीचे वाले होंठ की तरी वाले हिस्से की जगह, तरी वाली जगह पर लगेगा तो ये फा पढ़ा जाएगा। फाजिर फी। अगर इसको फा पढ़ेंगे होंठ गोल करके, तो ये होंठ गोल करके पढ़ेंगे तो ये सही नहीं पढ़ा जाएगा। इस चीज़ का आपने ख़ास ख्याल रखना है। अच्छा जी, रा के ऊपर ज़बर है, रा पर पढ़ा जाएगा। आगे ता के बाद वाव आ रहा है, ता के ऊपर दो पेश हैं। यहाँ पे इदगाम यार मलून होगा और एक अलिफ की मिकदार गुन्ना होगा इदगाम का। अच्छा जी, कैसे पढ़ेंगे? लहुम मग़फ़िरतुन, गैन में कलकला नहीं करना, मग़फ़िरा नहीं पढ़ना, ये गलत है। मग़फ़िरतुन व अज्रुन कबीर। अब यहाँ पर वाव को पढ़ते वक्त होंठ गोल करेंगे। अगर होंठ गोल नहीं होंगे तो समझ लीजिएगा कि वाव जो है सही तरीके से अदा नहीं हुआ। अब आगे चलते हैं। जीम जो है ये हुरूफ कलकला में से है। हुरूफ कलकला जब साकिन हो तो उनमें कलकला होता है, तो यहाँ पे हुरूफ कलकला होगा। और यहाँ पे रा के ऊपर दो पेश हैं, दो पेश के बाद काफ आ रहा है हुरूफ इख्फा में से। इख्फा का गुन्ना होगा यहाँ पे, नून तनवीन का इख्फा, तो एक अलिफ की मिकदार गुन्ना भी किया जाएगा। कबीर। बा के बाद जो या आ रहा है, या साकिन से पहले ज़ेर है, या मद्दा होगा। एक अलिफ की मिकदार इसको लंबा करेंगे, रा को बरीक पढ़ा जाएगा। यानी जब वक्फ करेंगे यहाँ पे तो रा को बरीक पढ़ेंगे, क्योंकि रा साकिन होगा, साकिन से पहले या साकिन है, फिर उसके पहले उससे जो है ज़ेर आ रहा है, तो बरीक पढ़ा जाएगा। और अगर वक्फ नहीं करेंगे तो फिर ये पुर पढ़ा जाएगा, क्योंकि आगे वाव के साथ मिलाएंगे, इदगाम होगा, उस सूरत में जो पुर पढ़ा जाएगा। ठीक है। अच्छा जी, व अज्रुन कबीर। एक अलिफ की मिकदार भी लंबा कर सकते हैं, 2 से 2.5 अलिफ की मिकदार भी लंबा कर सकते हैं। जब रा को आर्जी तौर पर साकिन करेंगे तो मद्दे आरिज़ वक्फ़ी होगी, फिर 2 से 2.5 अलिफ की मिकदार भी लंबा कर सकते हैं मद्दे आरिज़ वक्फ़ी की सूरत में। अच्छा जी, आगे चलते हैं। यहाँ पे वक्फ करेंगे तो फिर वाव के साथ मिलाने की ज़रूरत नहीं है। व असिर्रू क़ौलकुम। वाव को पढ़ते वक्त होंठ गोल करेंगे, सीन के नीचे ज़ेर है, सीन बरीक पढ़ा जाएगा क्योंकि हुरूफ सफ़ीरिया में से है। और रा के ऊपर शद, जिस हर्फ के ऊपर शद हो वो 2 दफ़ा पढ़ा जाता है। यानी एक दफ़ा वो पहले हर्फ के साथ मिला के पढ़ा जाता है, एक दफ़ा वो अपनी हरकत खुद पढ़ा जाता है। हरकत ज़बर ज़ेर पेश को कहते हैं। ठीक है। कैसे पढ़ेंगे? 2 दफ़ा। सीन रा ज़ेर, सिर रा वाव पेश, रू सिर रू। अगर इसको पढ़ेंगे सीरू सीरू तो 1 दफ़ा पढ़ा जाएगा। जब इसको पहले हर्फ के साथ मिला के पढ़ेंगे तो 2 दफ़ा। कैसे? सिरू सिर रू, इस तरीके से। वाव मद्दा है, एक अलिफ की मिकदार जो है वो लंबा करेंगे। व असिर्रू क़ौलकुम। क़ाफ हुरूफ मुस्तालिया में से है, पुर पढ़ा जाएगा। आफ के बाद वाव है, वाव मद्दा, सॉरी वाव लीन है, मद्दा नहीं है। वाव मद्दा और वाव लीन में फ़र्क ये है कि वाव मद्दा हो तो उसको लंबा किया जाता है, वाव लीन हो तो उसको लंबा नहीं किया जाता। जैसे क़ाफ वाव ज़बर क़ौ, इतना पढ़ेंगे बस, इसका साउंड आएगा। क़ौलकुम अविजहरू भी। अब इसको अवेज नहीं पढ़ना, गलत हो जाएगा।
واؤ زیر وی ہوتا ہے، جیم جو ہے ساکن ہے، حروف قلقلہ جب ساکن ہوں تو ان میں قلقلہ ہوتا ہے، تو جیم میں قلقلہ ہوگا. آویج ہاروبی، یہاں پہ ہا جو ہے یہ بھاری ساؤنڈ کے ساتھ پڑھا جائے گا، اس کا تعلق کیونکہ جس حلق سے ادا ہوتا ہے اس حلق کا تعلق سینے سے ہے. آگے را کے اوپر پیش ہے، را پر پڑھا جائے گا، واؤ مدہ ہے، ایک الف کی مقدار لمبا کریں گے. اور با کے بعد جو ہا ہے یہ ہا کے نیچے سٹینڈ زیر ہے یعنی کھڑی زیر ہے، اور یہاں پہ وقف کریں گے تو ہا ساکن ہو جائے گا، وقف نہیں کریں گے تو پھر اس کے نیچے جو زیر ہے وہ پڑھی جائے گی، کیونکہ آگے اس کے ساتھ ملا کے پڑھیں گے تو پھر یہاں پہ مد منفصل ہوگی، لیکن ہم یہاں پہ وقف کر رہے ہیں. اچھا جی، کیسے پڑھیں گے؟ آویج ہروبی. آگے ہے تھوڑا سا میں اس کو رائٹ سائڈ پہ کر لیتا ہوں جی. انہو، نون مشدد ہے یعنی نون کے اوپر شد ہو اور میم کے اوپر شد ہو تو غنہ کریں گے ایک الف کی مقدار. آگے ہا کے اوپر سٹینڈ پیش ہے، سٹینڈ پیش کا مطلب ہوتا ہے جس حرف سٹینڈ زبر بھی کہتے ہیں اور اس کو کھڑا الٹا پیش بھی کہہ سکتے ہیں. کسی حرف کے اوپر کھڑا زبر ہو، کھڑی زیر ہو، الٹا پیش ہو، یعنی سٹینڈ زبر سٹینڈ زیر سٹینڈ پیش ہو تو اس حرف کو لمبا کیا جائے گا. سٹینڈ کا مطلب یہی ہوتا ہے، کھڑا زبر کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ جس حرف کے اوپر آ جائے گا اس حرف کو ایک الف کی مقدار لمبا کیا جائے گا. اب یہاں پر ہا کے اوپر الٹا پیش ہے جس کو سٹینڈ پیش بھی بولتے ہیں، تو اس کو ایک الف کی مقدار لمبا کر کے پڑھیں گے. انہو، ٹھیک ہے. اب ہم اس لائن کی پریکٹس کر لیتے ہیں، آپ نے میرے ساتھ ساتھ پریکٹس کرنی ہے، پھر آگے چلتے ہیں. لہم مغفرۃ وَأَجْرٌ كَبِيرٌ وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ أَوِ اجْهَرُوا بِهِ إِنَّهُ. آگے ہے عَلِيمٌ بِذَا. آئین کو پڑھتے وقت آپ نے خاص خیال رکھنا ہے کہ آئین کا مخرج جو ہے وہ حمزے کے ساتھ نہ ملے، حمزہ کی آواز نہیں آنی چاہیے، آئین کی آواز آنی چاہیے. آئین زبر غا. لام کے بعد یا ہے، یا ساکن سے پہلے زیر تو یا مدہ ہوتا ہے، ایک الف کی مقدار یہاں پہ لمبا کریں گے. اور میم کے بعد جو ہے چھوٹا میم آ رہا ہے، یہاں دو تنوین کے بعد بھی میم آ رہا ہے، یہ کیونکہ دو پیش کی تنوین ہے، ٹھیک ہے. تو عام سادہ قانون میں ہم نہیں جاتے، وہ لمبی تحقیق ہو جائے گی، لیکن آپ کو اتنا بتا دوں کہ یہاں پر ایک الف کی مقدار غنہ کرنا ہے، ٹھیک ہے. آپ نے بس اتنا یاد رکھنا ہے. علیم، اگر کسی کو قانون کی بھی ضرورت ہے تو وہ مجھے واٹس ایپ پہ میسج کیجیے گا، میں آپ کو بتا دوں گا. اچھا، علیم، ایک الف کی مقدار غنہ کریں گے. بیذا، اب اس کو بے نہیں پڑھنا، بی، با زیر بی. یہاں پہ ذال ہے، ذال بغیر سیٹی کے پڑھا جاتا ہے، اس کا مخرج ہے زبان کی نوک اوپر والے دانتوں کے نچلے حصے سے لگے تو ذال پڑھا جاتا ہے. ذال، ذال بغیر سیٹی کے. بیذا الصدور، تا بریک پڑھا جائے گا، تا کا مخرج ہے زبان کی نوک اوپر والے دانتوں کی جڑوں سے لگے تو تا پڑھا جاتا ہے. تا، تا. آگے سواد ہے، سواد حروف مستعلیہ میں سے ہے، پر پڑھا جائے گا، ٹھیک ہے. تسو دور، واؤ مدہ ہے، ایک الف کی مقدار لمبا کریں گے، جب را کے اوپر وقف کریں گے تو را ساکن ہو جائے گا. علیم بذات الصدور. آگے ہے الا یعلم من خلق. لام کے آگے الف ہے، ایک الف کی مقدار لمبا کریں گے، الا. آگے ہے یعلم. بعض اوقات لوگ پڑھتے ہیں یعلم، یعلم نہیں پڑھنا، آئین کو کلیئر کرنا ہے. آئین کو حمزہ کی آواز نہیں آنی چاہیے اور آئین کے اوپر زبر بھی نہیں پڑھنا چاہیے. آئین ساکن ہے تو ساکن ہی پڑھا جائے گا، قلقلہ بھی نہیں کرنا، ٹھیک ہے. کیسے پڑھیں گے؟ یا، جیسے ہم مثال آپ کو چھوٹی سی دے رہا ہوں، سمجھ لیجئے گا. جیسے چھوٹی ایک مطلب شہادت کی انگلی پہ یا کوئی بھی انگلی، اس کے اوپر کوئی چیز رکھ کے انگوٹھے کے ساتھ ایسے مسل دیتے ہیں، ایسے ہی آئین کو یوز کرنا ہے. کیسے؟ یا، یا لامو. اگر اس کو یا لامو پڑھیں گے تو آئین میں قلقلہ ہو جائے گا، اس قلقلے سے بچنا ہے. یا لامو. اب اس کو لامو نہیں پڑھنا، مو پڑھیں گے تو غلط ہو جائے گا، میم پیش مو. الا یعلم، یعلم من خلق، من پہ غنہ نہیں کرنا، ٹھیک ہے.
اور خواہ حروف مصالحہ میں سے پر پڑھا جائے گا، قاف حروف مصالحہ میں سے پر پڑھا جائے گا. جب اس کو ساکن کریں گے، اگر وقف کرنا چاہیں گے تو پھر قاف میں قلقلہ بھی ہوگا، کیونکہ حروف قلقلہ میں جب ساکن ہو تو قلقلہ ہوتا ہے. خلق. آگے ہے وَهُوَ اللطیف الخبیر. واؤ کو پڑھتے وقت ہونٹ گول کریں گے، اور بعضوں کا لوگ پڑھیں گے وَهُوَ اللطیف، ایسا نہیں پڑھنا، واؤ کو لمبا نہیں کرنا. واؤ لام زبر ول، وَهُوَ اللطیف، لام کے بعد جو طا آ رہا ہے یہ طا حروف مصالحہ میں سے ہے، پر پڑھا جائے گا. یا ساکن سے پہلے زیر ہے، یا مدہ ہوگا، ایک الف کی مقدار لمبا کیا جائے گا. آگے لطیفو نہیں پڑھنا، لطیفو. اب جب لام کے ساتھ ملائیں گے تو لطیف الخبیر، خواہ حروف مصالحہ میں سے ہے، پر پڑھا جائے گا. با کے بعد یا ساکن ہے، یا ساکن سے پہلے زیر یا مدہ ہوتا ہے، ایک الف کی مقدار لمبا کریں گے. را جب وقف کریں گے تو را بریک پڑھا جائے گا. ٹھیک ہے. اب آپ نے میرے ساتھ پریکٹس کرنی ہے. علیم بذات الصدور الا یعلم من خلق وَهُوَ اللطیف الخبیر. اب اس کو لہجے میں پڑھتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. صدق الله العظيم.